ہاجی ماشاءاللہ دلبر پہلوان بلوچ با مقابلہ محمد یار پہلوان کولا بہت زبردست ٹاکرا ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں اور جنید پہلوان گھنو نے کشتی لے لی ہے ماشاءاللہ یہ بہت بڑا ٹاکرا آپ دیکھ رہے ہیں عزیر خان اسٹوڈیو پاکستان کا نمبر ون یوٹیوب چینل عزیر خان اسٹوڈیو هاي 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 شاباش السلام علیکم ماشاءاللہ ماشاءاللہ پہلوان جی کی حال ہے ٹھیک ٹھاک طبیعت سے ٹھیک ہے السلام علیکم پہلوان جی ٹھیک ٹھاک ہو اور طبیعت سے ٹھیک ہے شاباش جیون بھر سے اللہ زندگی رکھے هاي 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 شاباش او پیڑ تروڑی آنن کام خراب تھی گئی ہے شاباش امر کا خدا بواسطے میں یہ پیڑ خالی کر دے ہولے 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 پیڑ اچ کوئی نہیں شاباش گورا شاباش متا دوستی کو شاباش شاباش میں بھی کرتا دوستی کو شاباش میں بھی کرتا دوستی کو شاباش میں بھی کرتا دوستی کو شاباش شاباش شاباش